عورت کو چاہیے کہ وہ گھر میں زندہ دل بن کر رہے، جب خاوند آئے تو خندہ پیشانی سے اس کا استقبال کرے، اس کا دل باغ باغ ہو جائے۔ کھانے کے وقت دسترخوان پر اپنے خاوند کے ساتھ دلچسپ باتیں کرے۔ جب ذہن میں بے فکری ہوتی ہے تو دال میں بھی قورمے کا مزہ آتا ہے، تو بیوی اپنی شیریں زبانی سے اپنے خاوند کے غم کو ختم کر دے، اس کے جتنے بھی کام ہوں ان کو اپنے ہاتھوں سے کرے اور اس کو سعادت سمجھے۔ خاوند کی خوشی کو اپنی خوشی اور خاوند کے غم کو اپنا غم سمجھے۔ خرچ اخراجات کے معاملے میں کفایت شعاری سے کام لے۔ برے وقت کے لیے کچھ نہ کچھ رقم ہمیشہ الگ رکھنے کی کوشش کرے۔ اگر کبھی خاوند کو کوئی ضرورت ہو اور واقعی وہ ٹینس کنڈیشن میں ہے تو اس وقت وہ رقم اس کو پیش کر سکتی ہیں اور اس کے دل میں اپنے لیے جگہ بنا سکتی ہیں۔ ویسے بھی اس جمع شدہ رقم میں سے خاوند کے کبھی کپڑے سی کر دے دیے، سلوا کر دے دیے، اس کو کبھی گھڑی تحفہ لے کر دے دی۔ حدیث پاک میں ہے تہادو تہابو، ہدیہ دو محبت بڑھے گی۔ اب یہ ہمیشہ خاوند کی ذمہ داری نہیں ہوتی کہ وہ ہدیہ دے۔ هل جزاء الاحسان الا الاحسان، خاوند کی اس جمع شدہ رقم میں سے کبھی بیوی بھی اس کو کوئی پرسنل چیز لے کر دے تو خاوند کی خوشی میں اضافہ ہوتا ہے۔ اصول یاد رکھیں کہ پہلے خاوند کو کھلائیں پھر خود کھائیں، پہلے اسے پلائیں پھر خود پئیں، اور جس بات میں خاوند کی دلچسپی نہ ہو اسے بالکل ہی چھوڑ دیں۔ ایسی کبھی بھی نوبت نہ آنے دیں کہ تم ادھر منہ کر لو ہم منہ ادھر کر لیں گے۔ محبت کے میدان میں بازی کو ہار کر ہی انسان جیتتا ہے۔ کبھی بھی شوہر کے ساتھ بد اعتمادی اور بے اطمینانی کا اظہار نہ کریں۔ جو عورت اپنا دل بھی سنوارتی ہے، جسم بھی سنوارتی ہے، وہ ہمیشہ اپنے خاوند کی پسندیدہ بنتی ہے۔ اس کے لیے مچلتے اور چھلکتے حسن کی ضرورت نہیں ہوتی، سمجھداری کی ضرورت ہوتی ہے۔ مرد کبھی بھی ضدی عورت کو پسند نہیں کرتا۔ جب بھی کوئی ایسی بات ہو تو ضد کو ختم کر کے ہمیشہ مرد کی بات کو مان لیا کریں۔ پاک دامنی وہ صفت ہے کہ جس کی وجہ سے عورت ہمیشہ اپنے خاوند کے دل پہ راج کرتی ہے۔ خاوند کے آرام کا خیال رکھیں، اس کو اپنا دوست بنائیں اور دوسروں کی نظر میں اس کی عزت بڑھائیں۔ یہ وہ باتیں تھیں کہ عورت اگر ان باتوں کا خیال رکھے تو گھر کا ماحول پرسکون رہتا ہے، میاں بیوی کے درمیان محبت بڑھتی رہتی ہے۔ لا الہ الا اللہ، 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 لا الہ